अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मरियम ज़ीशान। आप देख रहे हैं प्रोग्राम थिंक टैंक। मेरे साथ मौजूद हैं सलमान गनी साहब, डॉक्टर हसन अस्करी साहब, मुजीबुर रहमान शामी साहब और रसूल बख्श रईस साहब। नाज़रीन, कैनाल्स के मामले पर पीपल्स पार्टी के तहफ़्फ़ुज़ात, गिले शिकवों और हुकूमत छोड़ने की धमकी के बाद अब वफाक की जानिब से राना सनाउल्लाह साहब हमें मुतहरिक दिखाई दे रहे हैं। उनका ये कहना है कि नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ की हिदायत है कि इस मामले को बातचीत के ज़रिए हल किया जाए। इसी ज़िमन में उन्होंने शर्जील मेमन साहब से भी रब्ता किया है और दोनों रहनुमाओं ने मामलात को मुज़ाकरात और बातचीत के ज़रिए हल करने पर इत्तफ़ाक़ किया है। अब ये मामला किस अंदाज़ में आगे बढ़ेगा, क्योंकि ऑलरेडी सिंध हुकूमत पर बहुत ज़्यादा प्रेशर है और सिंध में इस मामले पर आज शटर डाउन हड़ताल भी की गई है। कौम परस्त बारहा एहतजाज कर रहे हैं और ज़मीनी राब्ता दोनों सूबों का मुनक़ता भी हो रहा है। तो इस मामले को किस तरह से टेकअप किया जाएगा और हल की तरफ कैसे जाएगा, ये जानने की कोशिश करते हैं। शामी साहब, सबसे पहले मैं जानना चाहती हूँ कि क्या वफाक सिंध की शिकायत का अजाला कर पाएगा? देखिए, ये इसका एक तवील पस मंज़र है और ये ख़बरें हमने बहुत सी सुनी हैं इस हवाले से कि पहले तो ऐवान सदर में इस पर इत्तफ़ाक़ हो गया था, लेकिन बाद अदा फिर सिंध में एहतजाज शुरू हो गया और अभी तक जो वफाकी हुकूमत है उसका कोई मौक़िफ़ सामने नहीं आया। ना ही पंजाब हुकूमत ने कोई वाज़ेह तौर पर अपना मौक़िफ़ दिया है कि बात ये हो रही है कि अफ़ाम व तफ़हीम से मसला हल होगा, लेकिन किस बात की अफ़ाम व तफ़हीम होनी है। सिंध में तो जज्बात जो हैं इस वक्त इंतहा पर हैं और पहले तो जो कौम परस्त जमातें थीं वो मैदान में आईं और उनकी कैंपेनिंग के बाद फिर अब बिलावल भुट्टो ज़रदारी और मुराद अली शाह दोनों मैदान में हैं। तो मुराद अली शाह तो ये कहते हैं कि जो ये पूरा सिंध रिवर सिस्टम है इसमें कहीं भी हम आपको नई नहर नहीं निकालने देंगे। तो अब बिलावल भुट्टो ने तो हुकूमत छोड़ने की भी धमकी दे दी है। आज राना सनाउल्लाह ने शर्जील मेमन साहब से रब्ता किया है। तो जो मेरा ख्याल है कि ये इन दोनों जमातों को मिल बैठना चाहिए और मेरा तो ख्याल है कि अगर सिंध जो है उसका मौक़िफ़ इतना इस इंतहा पर है तो फिर तो आप कोई नहर जो है वो बना नहीं सकेंगे। कोई नहर बनाना जो है वो एक दिन का काम तो है नहीं, यानी कि ये तो नहीं है कि आज आपने शाम को फैसला किया और सुबह नहर तैयार हो गई। Exactly. इसको तो महीने लगेंगे, बल्कि और बड़ा एक तवील सफ़र तय करना पड़ेगा और उसके लिए वसाइल भी बहुत बड़ी मकदार में उनकी ज़रूरत होगी। तो फिर ये तो एक मुसलसल हंगामा जो है वो जारी रहेगा। और बिलावल भुट्टो तो यहाँ तक गए हैं कि उन्होंने कहा कि अगर नहर बनाई गई तो फिर तो वफाक ख़तरे में पड़ सकता है। आप इस फ़िक्रे के आप मुज़मरात पर गौर कर लीजिए और उसकी तह में उतर लीजिए। अगर इस लहजे में एक दूसरे से बात करनी है तो फिर तो ये भी पूछा जाना चाहिए ना कि दरिया सिंध जो है इतना लंबा, मेरा ख्याल 2200-2300 किलोमीटर लंबा दरिया है, तो ये कहाँ से गुजर के जाता है सिंध में, ठीक है ना, ये कि कहाँ से गुजरता है और ये सैकड़ों किलोमीटर जो है ये पंजाब के सरजमीन से गुजरता हुआ सिंध में दाखिल होता है ना। तो इस तरह के धमकी आमेज लहजे में तो बात नहीं करनी चाहिए। शामी साहब, क्या लगता है आपको इस मामले पर विफाक की चलेगी या फिर सिंध को राजी कर लिया जाएगा या फिर सिंध जो है जो भी मुतालबात कर रहा है वो पूरे हो जाएंगे? पसपाई कौन इख्तियार करेगा? देखिए जी, ये पसपाई का मामला नहीं है, ना शिकस्त का मामला है, ना फतह का मामला है। लेकिन अगर किसी सूबे में जज्बात इतने इंतहा पर चले जाएं और इस तरह की बातें की जाने लगी तो हमें सौ दफ़ा गौर करना होगा कि ये इस तरह का कोई काम करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो कोई इस वक्त जो वफाक पाकिस्तान है वो पहले उलझाव मौजूद है। बलूचिस्तान में आप देखिए क्या सूरत हाल है, KPK में दहशत गर्दी अरूज पे है, बलूचिस्तान में अलहदगी पसंद जो हैं वो सरगर्म है। तो एक सूबे में जो पंजाब में और सिंध में निस्बतन अमन व अमान है और दोनों सूबे जो हैं वो एक मरकज़ी हुकूमत उसकी तश्कील में इकट्ठे हैं, तो हर कीमत पर इनके दरमियान मुफाहमत जो है वो बरकरार रहनी चाहिए। ठीक है। और इसको पब्लिक डिबेट का मौजू बनाना नहीं चाहिए था।
ادارہ جہاں ان کے فورمز ہیں وہاں گفتگو ہونی چاہیے تھی. بلاول بھٹو کو بھی چاہیے تھا کہ ان فورمز پہ آپ بات کرتے. اس کو پبلک کمپین جب آپ چلائیں گے اور اس انتہا تک پہنچائیں گے تو پھر تو اس کے نقصانات بھی تو ہوں گے نا. ٹھیک ہے. تو پھر یہ یعنی کسی بھی ملک میں, جمہوری ملک میں مسائل کو حل کرنے کا یہ طریقہ نہیں ہے. اگر آپ جذبات انتہا تک پہنچا دیں اور زندگی اور موت کا مسئلہ بنا لیں تو پھر اس کے بعد افہام و تفہیم کی گنجائش کہاں رہ جائے گی, اور کیا افہام و تفہیم کریں گے آپ. ٹھیک ہے, یعنی آپ کہہ رہے ہیں اس معاملے پر ہر صورت پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے درمیان مفاہمت قائم رہنی چاہیے. لیکن سلمان صاحب, میرا سوال یہ ہے کہ کیا بلاول کی دھمکی کام کی ہے تبھی رانا ثناء اللہ صاحب ایکٹیو ہوئے ہیں نواز شریف اور شہباز شریف صاحب کی ہدایت پر, یا پھر معاملہ کچھ اور ہے؟ دیکھیں, یہ پانی کا ایشو جو ہے بڑا سینسٹیو ہے اور اسے آپ سیاسی طور پر ہی حل کر سکتے ہیں. جہاں تک آپ نے بلاول بھٹو زرداری صاحب کی دھمکی اور رانا ثناء اللہ خان صاحب کی آج کی ٹیلی فون کال کا ذکر کیا ہے, رانا صاحب پہلے بھی یہ بات کرتے رہے ہیں اور بلاول صاحب اس سے پہلے بھی دھمکی دیتے رہے ہیں. آپ تھوڑا سا نا اس کا پس منظر دیکھیں کہ چند ماہ پہلے یہ بات جب آئی تھی تو پیپلز پارٹی کے چیف منسٹر اور سندھ گورنمنٹ اس کی تردید کر رہی تھی کہ کوئی نہریں نہیں بن رہی. یہ پانی کی تقسیم کا ایشو نہیں ہے, پانی کی تقسیم پہ تو آپ کا ریکارڈ موجود ہے. البتہ یہ بات ضرور ہے کہ پانی میں کمی پیدا ہوئی ہے, اور جب جو پانی کی کمی ہے وہ اسی طرح ہی ایک فارمولے کے تحت سب پہ اثر انداز ہوتی ہے. یہ کینالز کا ایشو ہے, اور کینالز کے ایشو میں بھی جو ایشو ہے وہ ایک نہر کا ہے, وہ چولستان پہ بننے والی نہر کا ہے, اور باقی جی محفوظ شہید کینال اس کا نام دیا گیا ہے. میں نے کل بھی اس کا ذکر کیا تھا. تو آج میری رانا صاحب سے بات ہوئی اور رانا صاحب تو بڑے مطمئن تھے, ان کی چونکہ انفارمیشن منسٹر سے بات ہوئی تھی, اور رانا ثناء اللہ خان صاحب ایک میچور پولیٹیکل ورکر ہیں, اور انہوں نے یہ بات بڑے کھلے انداز میں کہی کہ یہ ایشو جب تک حل نہیں ہوگا اس پہ ہم آگے کی طرف نہیں بڑھیں گے. اور ایک نہر کا ایشو ہے, یہ چولستان کینال ہے, اور انہوں نے کہا کہ ایک کا ایشو ہے تو جو 5 ہے اس پہ تو پیش رفت ہونی چاہیے جس پہ ان کو کوئی اعتراض نہیں. اب بات یہ کہ یہ پاکستان ہے اور پاکستان کے صوبے ہیں کہ پیپلز پارٹی کا مسئلہ, سب سے اہم بات تو یہ ہے کہ جو سیاسی قوتیں ہوتی ہیں نا, یہ پریشر لیتی بھی ہیں اور پریشر دیتی بھی ہیں. پریشر کہاں سے رہا ہے؟ اندرون سندھ سے, اور یہ شروع ہوا کانپریس پارٹی سے. دیکھیں, بر وقت اگر آپ کسی چیز کا نوٹس لے لینا تو اس کا علاج بڑا آسان ہوتا ہے, اور انہوں نے بر وقت نوٹس نہ لیا. یہ تو خود تردید کر رہے تھے کہ کوئی ایسی کینالز نہیں بن رہی اور پانی کا کوئی ایشو نہیں ہے. وہ جب قوم پرستوں کا احتجاج شروع ہوا تو وہاں کی جو اپوزیشن پارٹیز تھی ان کی پہلی ریزرویشن چل رہی تھی, وہ بھی قوم پرستوں کے ساتھ مل گئے. اب جب اور پریشر بڑھا تو سندھ گورنمنٹ کو اپنا ایک واضح موقف دینا چاہیے تھا. انہوں نے اس سے ٹالنے کے لیے کہ جو پریشر ان پہ آیا, انہوں نے بھی احتجاج شروع کر دیا. اب اس وقت سندھ کی کوئی ایسی پارٹی نہیں ہے جو احتجاج میں شامل ہے. البتہ جیسے بھی شامی صاحب بھی بات کر رہے تھے, یہ ایک سینسٹیو ایشو ہے, اور یہ ایشو دیکھیں رانا آپ کو کیا لگتا ہے کہ پیپلز پارٹی سیاسی طور پر یہ مسئلہ حل کرنا چاہے گی, یا پھر ابھی بجٹ بھی آ رہا ہے تو ایک اہم چانس ہوگا پیپلز پارٹی کے پاس, بلیک میل کر سکتی ہے اس معاملے پر؟ رانا صاحب نے تو ان سے رابطہ کر لیا. رانا ثناء اللہ خان صاحب کو پرائم منسٹر نے کہا ہے, اور پرائم منسٹر اس سے پہلے جب بلاول بھٹو زرداری صاحب بھی ان سے ملے تھے, اور پرائم منسٹر نے بڑے واضح انداز میں یہ بات کہی تھی کہ آپ کو اعتماد میں لیے بغیر کسی معاملے پہ کوئی پیش رفت نہیں ہوگی. رانا ثناء اللہ خان صاحب یہ کہتے ہیں کہ بھی 6 ان کا نہروں کا ایشو ہے, ایک کا ایشو جو آپ سمجھتے ہیں کہ متنازع ہے اسے تو پیچھے چھوڑے نا, یہ 5 پہ تو پیش رفت ہونی چاہیے, اور 6 پہ جب اتفاق رائے ہوگا تو اس پہ پیش رفت کر لیں گے. وہ تو مسئلہ یہ بتا رہے ہیں. اب پیپلز پارٹی کا جو رد عمل آ رہا ہے ایک بھی نہیں نکالنے دینی کینال, نہیں, وہ اصل جو کنٹروورشل ہے وہ ایک ہی ہے, جس پہ وہ سمجھتے ہیں کہ جی اس سے سندھ متاثر ہوگا. تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ جو پریشر اندرون سندھ سے, میں نے کل بھی یہ بات کہی تھی, اور میں نے یہ بات سندھ کے دنیا نیوز کے نمائندوں سے بات کر کے کہی تھی. انہوں نے کہا اس سے پہلے کبھی تصور ہی نہیں تھا کہ سندھ کے اندر کوئی پیپلز پارٹی کو چیلنج کر سکے یا پریزیڈنٹ زرداری صاحب کی ساتھ. لہٰذا وہ جو پریشر پیپلز پارٹی پہ آیا تو پیپلز پارٹی نے اس پریشر کو ٹرانسفر کرنے کی کوشش کی فیڈرل گورنمنٹ پہ. اب بجٹ کے موقع پر یہ پریشر حکومت پر آئے گا؟ میں کہتا ہوں بجٹ سے پہلے مسئلہ حل ہو جائے گا. اچھا, اس لیے کہ کل بھی میں نے آپ کو کہا تھا کہ جب بلاول صاحب کہتے ہیں نا
کہ جی وفاقی حکومت ہمارے سہارے پہ کھڑی ہے اور جب ہم کھینچ لیں گے تو وہ گر جائے گی، تو یہ ابھی گرنے والا مرحلہ نہیں ہے۔ اچھا، وہ گرنے والا مرحلہ اس لیے کہ یہ معاملات بلاول بھٹو زرداری صاحب کے نہیں ہیں، یہ معاملات طے کیے ہوئے ہیں آصف علی زرداری صاحب نے۔ اور کل بھی ہمارے دوست سلیم بخاری صاحب بھی بات کر رہے تھے، میں نے بھی آپ کو کہا تھا کہ پیپلز پارٹی کے فیصلوں کا اختیار آج بھی پریزیڈنٹ زرداری صاحب کے پاس ہے، اور اس پہ خاموشی اختیار کیے ہوئے انہوں نے۔ ان کی خاموشی کو پھر کیا سمجھا جائے؟ انہی سے تو مسئلہ حل ہوگا۔ میں نے آپ کو کل کہا تھا نا کہ ان کی خاموشی جو ہے وہ حمایت ہے، جب وہ بات کرتے ہیں نا وہ بہت سوچ سمجھ کے بات کرتے ہیں۔ اصل میں جس میٹنگ میں یہ اصولی ایک فیصلہ ہوا تھا نا اس میں پریزیڈنٹ گرین پاکستان لہٰذا یہ مسئلہ سالو ہوگا، حکومت کہیں نہیں جانے والی۔ البتہ پیپلز پارٹی سخت پرابلم میں اس لیے ہے کہ جب آپ کی سیاسی قوت ایک دفعہ شیٹر ہو جائے نا اسے دوبارہ ریپیئر کرنے میں بڑا ٹائم لگتا ہے۔ اب یہ مسئلہ حل بھی ہو جائے گا نا تو پیپلز پارٹی کو اندرون سندھ آنے والے وقت میں بڑے سیاسی چیلنجز ہوں گے۔ پہلے تو وہاں پر پیپلز پارٹی کو کوئی چیلنج کرنے والا نہیں تھا، البتہ اس پانی کے ایشوز کی وجہ سے پیپلز پارٹی سخت پرابلم سے دوچار ہے۔ یعنی آپ کہہ رہے ہیں اس پانی کے ایشو کی وجہ سے پیپلز پارٹی کی سیاست پر پانی پھر سکتا ہے؟ چاہ رہی ہے کہ فوری طور پہ وفاقی حکومت کوئی اس طرح کا اعلان کرے تاکہ ہم وہاں جا کے سندھ کے عوام کو مطمئن کر سکے۔ رانا ثناء اللہ خان صاحب نے آج بڑے واضح انداز میں کہہ دی ہے کہ آپ کی مرضی کے بغیر ہم کوئی فیصلہ نہیں کریں گے، تو کیا وہ اس سے مطمئن ہو پائے گے یا یہ اعلان پرائم منسٹر صاحب سے کروانا چاہے؟ ٹھیک ہے، تو ڈاکٹر صاحب آپ کو کیا لگتا ہے پیپلز پارٹی واقعی مسئلے کا حل چاہتی ہے یا پھر فیس سیونگ چاہتی ہے؟ دیکھیں یہ انٹرپریٹیشن پنجاب کی ہیں یہ یا فیڈرل حکومت کی ہے کہ وہ کیا چاہتی ہے کیا نہیں چاہتی۔ دیکھیے اگر آپ اس مسئلے کا سیاسی حل نہیں نکالتے تو اس ساری اسکیم کا 6 کی 6 کنال کا حشر کالا باغ والا ہوگا۔ اچھا، اگر آپ اس کا حل نہیں نکالتے۔ بڑی اچھی بات ہے کہ اب فیڈرل حکومت کہہ رہی ہے کوئی راستہ نکالا جائے، لیکن میرا سوال یہ ہے کہ معاملات کو بگاڑ کے کیوں پھر ہوش آتی ہے؟ ہماری حکومتوں کو یہ شوق ہے مسائل کو پیدا کرنا۔ اب یہ معاملہ کچھ عرصے سے چل رہا تھا، فیڈرل حکومت کوئی نہیں بول رہی تھی، سندھ والے ہی بول رہے تھے، کوئی ان کے چیف منسٹر صاحب یا اپنے بلاول صاحب اور یہ اور وہ، لیکن ادھر حکومتیں خاموش تھی۔ آپ کو یہ پتہ ہے کہ پانی کا معاملہ اس ملک میں بہت سینسٹیو ایشو ہے، ایگزیکٹلی، تو اس کے لیے لازم تھا کہ یہ پروجیکٹ کو لانچ کرنے سے پہلے آپ یہ کامن سینس استعمال کرتے کہ اس پہ ری ایکشن آئے گا۔ مطلب یہ کسی انڈیپینڈنٹ انالیسس والے سے پوچھ لیتے، حکومت میں تو ڈنڈورچی جہاں پرائم منسٹر بیٹھا ہو وہاں تو باقی تو منسٹر ڈنڈورچی ہوتے ہیں، وہی جو پرائم منسٹر نے کہہ دی وہ بات چل رہی ہوتی ہے۔ تو یہ کسی کو سب کو پتہ ہے اس بات کا کہ اگر آپ اس قسم کی کینال بنائیں، چاہے غلط بنائیں یا صحیح بنائیں، چاہے اس کی جسٹیفیکیشن ہو، وہ پالیٹکس میں جو ہے نا بعض دفعہ آپ صحیح بھی ہوں تب بھی آپ غلط ہو جاتے ہیں عملی طور پر۔ تو آپ کو چاہیے تھا، حکومت کو چاہیے تھا کہ وہ اندر بیٹھ کے بات کر لیتی اور اس ایشو کو سامنے رکھتے کہ اعتراض ہوگا۔ کسی سے بھی پوچھ لیتے جس کو پاکستان پالیٹکس کا پتہ ہے، وہ بتائے گا اعتراض غلط ہو یا صحیح ہو۔ دیکھیے پالیٹکس میں ایشو رائٹ اور رانگ کے علاوہ یہ بھی ہوتا ہے کہ مفادات کیا ہیں اور اس پہ اعتراض لیکن اب تو وہ وقت گزر گیا نا، اب تو ایک اعتراض سامنے آ گیا اور کافی واویلا سندھ میں ہڑتالیں ہو رہی ہیں اس پر۔ دیکھیں نا ابھی آپ کی ایک تجویز ہے کہ اے پی سی بلا لی جائے اس معاملے پر۔ اے پی سی اس کا کیا کام ہے؟ اے پی سی کا اس معاملے کو حل کرنے کے لیے جو نہ کام کرنا ہو اے پی سی بنا لو۔ اچھا، اس کے لیے آپ کے پاس انسٹیٹیوشنل فریم ورک موجود ہے۔ یہ ادارے کیا گھاس کھانے کے لیے آپ نے بنائے ہوئے ہیں؟ وہ جو آپ کا وہ ہے کونسل آف کامن انٹرسٹ موجود ہے، وہ کس لیے ہے؟ اچھا پارلیمنٹ کس لیے ہے؟ ایک طرف تو پارلیمنٹ کا ڈڈورا پیٹا جاتا ہے، پارلیمنٹ سپریم ہے۔ اچھا سی سی آئی کو آپ نہیں بلانا چاہتے؟ بھئی آپ اداروں کے ذریعے جو انسٹیٹیوشنل فریم ورک ہے، پھر اس کے بعد ارسا کا ایک ارینجمنٹ موجود ہے، یہ جو انسٹیٹیوشنل ارینجمنٹ ہے ان کو آپ استعمال کیجئے، تبھی تو ادارے مضبوط ہوتے ہیں۔ کیونکہ جب ادارے مسائل کو حل کرتے ہیں، جب ادارے راستہ نکالتے ہیں تو ان سے ان کی وقت اور حیثیت مضبوط ہوتی ہے۔ اگر پارلیمنٹ مسئلہ نہیں حل کر سکتی، سی سی آئی مسئلہ نہیں حل کر سکتی، ارسا کے ذریعے معاملے پہ آپ بحث نہیں کر سکتے، وہاں کچھ راستہ نہیں نکال سکتے، تو پھر یہ ادارے بے معنی ہوتے ہیں، پھر لوگ سڑکوں پہ آتے ہیں۔ ٹھیک ہے، اس لیے میرے نزدیک جو سندھ کی سچویشن ہے اس کو سامنے رکھتے ہوئے آپ کو یہ سوچنا چاہیے حکومت کو کہ اتنے مسائل یہاں موجود ہیں، اتنے
اور یہ فیڈریشن اور اس کا پروونس کا ریلیشن شپ ابھی مسائل کا حل مسائل میں پھنسا ہوا ہے. ابھی تو منرل والا ایشو آنے والا ہے تھوڑے عرصے کے اندر. ابھی وہ منرل کا ایشو چلنے والا ہے کیونکہ بلوچستان نے غالباً لاء پاس کر دیا ہے, اسمبلی نے کم از کم کر دیا ہے. اچھا, تو ابھی کے پی کا ایشو ہے, تو وہ بھی ایک ڈیبیٹیبل ایشو ہے اس کے اندر. ٹھیک ہے. تو میرا خیال یہ ہے کہ بجائے اس کے کوئی ایشو بنے, آپ خاموشی سے بیٹھ کے وہ ان کو سیٹل کرنے کی کوشش کریں, کیونکہ جس نہر سے بھی انڈس کا پانی استعمال ہوگا اس پہ اعتراض آئے گا. ٹھیک ہے. اس کو بغیر اعتراض کو سیٹل کیے میرا نہیں خیال کہ یہ معاملہ طے ہو سکے گا. اور جتنے ایموشنز اوپر چلے جاتے ہیں اتنا ہی درمیانہ راستہ ڈھونڈنا مشکل ہو جاتا ہے. تو اب یہ ہم اسی سمت پہ جا رہے ہیں. ٹھیک ہے. تو آپ کہہ رہے ہیں ضروری ہے کہ بر وقت اس ایشو پر جو ہے کام کرنا شروع کر دیا جائے, کوئی راستہ نکالا جائے. لیکن اب حکومت کی جانب سے, وفاق کی جانب سے انیشیٹو تو لیا گیا ہے. رانا ثناء اللہ صاحب نے شرجیل میمن سے بات کی, لیکن پیپلز پارٹی کا ماننا ہے رسول بخش رئیس صاحب کہ صرف رانا ثناء اللہ صاحب کا فون کر دینا کافی نہیں ہے, یعنی وہ اس پر مزید اقدامات بھی چاہ رہے ہیں اور بر وقت چاہ رہے ہیں. تو آپ کو لگتا ہے کہ جلد کوئی حل نکل آئے گا؟ دیکھیں, جلد نہیں تو کچھ دیر کے بعد ضرور نکلے گا. یہ نہیں ہے کہ یہ مسئلہ بالکل کھٹائی کا شکار رہے گا. جو سندھ کی حکومت کہہ رہی ہے کہ یہ اعلان کافی نہیں ہے, تو اور ان کو کیا چاہیے کہ وہ یہ چاہتے ہیں کہ آج ہی ایک دن بلاول زرداری بھٹو صاحب کا جلسہ ہوا, وہاں پہ وہ گرجتے برستے رہے پنجاب پہ بھی اور وفاقی حکومت پر بھی, تو اس کے 3 دن بعد وفاقی حکومت یہ اعلان کر دے کہ ہم نے یہ منصوبے ختم کر دیے. یہ اس طرح سے تو سیاست نہیں چلتی. میرا خیال یہ ہے کہ پہلے تو ہمیں یہ دیکھنا چاہیے کہ جو پاکستان پیپلز پارٹی نے کینال کے معاملات پر سیاست کی ہے سندھ میں, کیا اس کو سندھ میں فائدہ ہوگا یا پنجاب میں کوئی فائدہ ہو سکتا ہے؟ پنجاب میں تو ظاہر ہے کہ اس قسم کی سیاست کر کے پہلے ہی ان کی بہت محدود کنسٹیچوئنسی ہو چکی ہے, اور مزید اس کو اگر مسلم لیگ نون نے یا تحریک انصاف نے کبھی ہوا دی جو انہوں نے بیانات دیے ہیں, آپ کو کیا لگ رہا ہے پیپلز پارٹی سندھ میں اپنے مفادات کی سیاست کر رہی ہے یا اس وقت اپنی بقا کی سیاست کر رہی ہے؟ دیکھیں, ان کا مفاد تو بقا میں ہی ہے, اور یہ ہے کہ کئی دفعہ ہم کہہ چکے ہیں کہ سندھ میں بھی پاکستان پیپلز پارٹی کوئی عوامی جماعت نہیں ہے. جب عوامی جماعت اگر ہوتی تو وہ پھر یہ نہ کرتی کہ پہلے خاموش رہیں پھر دیکھیں کہ کس قسم کے معاملات بن رہے ہیں. جب انہوں نے دیکھا کہ سندھ کے اندر جذبات نہروں کے خلاف وہاں کی قوم پرست جماعتوں نے کر دیے ہیں, تو بجائے اس کے کہ وہاں پہ رائے عامہ ہموار کرتے اور کہتے کہ نہیں دیکھیں 2 نہریں تو سندھ کے لیے بننی ہیں, 2 بلوچستان کے لیے بننی ہیں, اور ظاہر ہے کہ پانی وافر مقدار میں ہوگا تو وہ ان نہروں میں جائے گا, اگر نہیں ہوگا تو نہیں جائے گا. انہوں نے وہ بات تو کی ہی نہیں, صرف ایک ہی بات کی کہ وہ سندھ سے نہر نکال کے یا نہریں نکال کے 6 نہریں وہ صرف سندھ سے نکال کے, جو غلط بیانی کر رہے ہیں, نکال کے چولستان میں جا رہے ہیں. تو اس سے کیا ہوتا ہے, پتہ کیا چلتا ہے کہ پیپلز پارٹی کی ساکھ وہاں پہ مجروح ہوئی ہے, کم ہوئی ہے, بجائے اس کے کہ وہ لیڈ کرتے. قوم پرست جماعتوں نے ان کو لیڈ کیا ہے کہ دیکھیں یہ ایک معاملہ ہے کہ ایشو بنانا سیاست میں ایک بہت بڑی کامیابی ہوتی ہے. قوم پرست دانشوروں نے اور باقی سول سوسائٹی نے اور چھوٹی موٹی جماعتیں جو وہاں پہ موجود ہیں, جو ابھی تک جگیرداروں اور مخدوموں اور گدی نشینوں کا مقابلہ وہ نہیں کر سکتے, جو سارے پیپلز پارٹی میں بیٹھے ہوئے ہیں, بہرحال انہوں نے سوشل میڈیا استعمال کر کے وہاں پہ رائے ہموار کر دی ہے. اور پیپلز پارٹی نے کہا ٹھیک ہے آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں, اور انہوں نے ان سے بڑھ چڑھ کر باتیں کی ہیں تاکہ جو سیاسی انیشیٹو ہے سندھ میں ان کے ہاتھ میں رہے. یہ کمزوری کی دلیل ہے, یہ کوئی سیاسی طور پر مضبوط ہونے کی نہیں ہے, وہ بقا کی لڑائی. اب بات کرتے ہیں کہ اگر نہریں پنجاب میں بنے, سندھ میں بنے, بلوچستان میں بننی چاہیے. اگر وہ بنتی ہیں تو کسی کی زمین آباد ہوگی, کوئی غلہ اگائے گا, خوشحالی آئے گی, عام کاشتکار بھی خوشحال ہوگا, زمیندار بھی, اور تجارت بھی ہوگی, صنعت بھی ہوگی. وہ تو ضرور بننی چاہیے. سیلاب کا پانی ضائع نہیں ہونا چاہیے. ٹھیک ہے. اتفاق کی جب ہم بات کرتے ہیں کہ اعتماد میں
ले सकेंगे इत्तेफाक के राय। देखें बड़े बड़े जितना भी यहाँ पे मंसूबे बने हैं वो इत्तेफाक उनके ऊपर ना कभी था ना कभी हो सकता है। पाकिस्तान की सियासत इतना उलझी हुई है और हमारे हुक्मरान तबकात अपने मफाद की एक महदूद सियासत और महदूद मफाद की सियासत इस तरह करते हैं कि कौमी मफाद हमेशा उन्होंने कुर्बान किया है। और ये एक वाक़या नहीं है, बेशुमार वाक़यात हैं जिसमें मशरक़ी पाकिस्तान का सानिया भी मौजूद है। तो ये वो इस तरह की करते रहेंगे। जो स्टेट्समैनशिप होती है या लीडरशिप होती है वो आगे का सोचती है, वो राय आम को नहीं देखती कि इस वक्त लोग क्या चाहते हैं। अच्छा। कि लोगों के मुताबिक जाए तो दुनिया में कोई काम नहीं हो सकता। आपने वो काम करने हैं जो अगली नस्लों के लिए हैं, अगले 30 साल 40 साल के लिए, आपकी बका के लिए, मुआशी बका के लिए। इस वक्त पाकिस्तान में वो लीडरशिप मौजूद नहीं है। वहाँ कौम परस्तों ने नारा लगाया, पीपल्स पार्टी ने उस नारे के ऊपर लबैक कहा, वफाकी हुकूमत ने फ़ोन करके कहा कि चलो हम आके आपसे बात करते हैं। यह है आपकी सारी सियासत जो आपके पानी के मसले के ऊपर हो रही है। पानी का मसला नाज़ुक है लेकिन ये नहीं है कि पानी हमारे पास मौजूद नहीं है, उलझी हुई है। और इसी तरह हम देख रहे हैं कि पीपल्स पार्टी भी बहुत उलझी हुई दिखाई दे रही है, क्योंकि एक तरफ तो वो विफाक को आंखें दिखा रही है, धमकी दे रही है हुकूमत छोड़ने की, और दूसरी ही तरफ पंजाब में मामला बिल्कुल बरक्स है। यहाँ वो पावर शेयरिंग चाहते हैं। तो इसी मामले पर हमें बात करनी है इस ब्रेक के बाद। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन। पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून के दरमियान पावर शेयरिंग का मामला है पंजाब में। इस हवाले से आज कोऑर्डिनेशन कमेटी का गवर्नर हाउस लाहौर में इजलास हुआ और इस इजलास में क्या मामला तय हुए हैं, मामला तय होने में रुकावट कहां पर है, ये जानने की कोशिश करते हैं। शामिल साहब, एक तरफ तो धमकी दी जाती है कि हम हुकूमत छोड़ देंगे और दूसरी तरफ पंजाब में पावर शेयरिंग भी चाहिए, तो पीपल्स पार्टी की इस पॉलिसी पर आप क्या कहेंगे और मामला रुके कहाँ पर हुए हैं? देखिए, पीपल्स पार्टी जो है उसको, उसकी अहमियत को हम नज़रअंदाज नहीं कर सकते। और सिंध की वो नुमाइंदा सियासी जमात है। अभी आपने देखा 2 रोज़ पहले उमरकोट में ज़िमनी इंतखाब हुआ है यूसुफ तालपुर मरहूम की सीट पर। वो 1,60,000 वोट से ज़्यादा वो सबा तालपुर ने वोट लिए हैं। जी। और उनके मुकाबले में जो वो 60,000 वोट पड़े हैं, तो 2 गुना वोट लेकर पीपल्स पार्टी का नुमाइंदा कामयाब हुआ है, बल्कि खातून नुमाइंदा है वो कामयाब हुई हैं। और तमाम सियासी जमातें कमोबेश इकट्ठी थीं पीपल्स पार्टी के मुकाबले में। और इसलिए हम ये नहीं कह सकते कि पीपल्स पार्टी जो है अब उसकी बात को कोई अहमियत नहीं है, या वो सिंध के कौम परस्त जो हैं उनसे ब्लैकमेल हो रही है। सिंध के कौम परस्तों की इतनी ताकत नहीं है, इलेक्टोरल उनकी हैसियत वो नहीं है कि पीपल्स पार्टी जो है उसको कोई वो शिकस्त दे सके या उसके मुकाबले की ताकत बन सके। अच्छा। वो तो अब शोरिश बरपा है। आप देखिए जो वकील हैं वो जनाब सड़क बंद करके बैठे हुए हैं। जी। अब उनका कोई लेना देना नहीं है इस मामले में। तो अब एक शोरिश बरपा है। तो हमें देखिए जहाँ तक, तो इसलिए पीपल्स पार्टी को हम ऐसे हवा में नहीं उड़ा सकते। और यहाँ पंजाब में जो उनकी शिकायत हैं, अब यहाँ तो उन्होंने ये भी बड़ी दिलचस्प बात की है हसन मुर्तज़ा ने कि जो गंदम जो है नहीं ख़रीद रही पंजाब हुकूमत किसानों से, तो इसकी भी उनको शिकायत है। हालांकि सिंध में जो सिंध की हुकूमत है उसने किसानों से कोई गंदम नहीं ख़रीदी। तो सिंध की हुकूमत ने भी वही किया है जो पंजाब की हुकूमत कर रही है। तो बहरहाल यहाँ अब मैं तो खबर देख रहा था कि शायद कुछ सरकारी अफसर भी मौजूद थे उस मीटिंग में, तो लगता है कि कोई जो शिकायत होंगी उनका जायज़ा लिया जा रहा होगा। तो यहाँ एक बड़ी संजीदा कोशिश हुई है, क्योंकि जो मलक अहमद खान साहब हैं वो भी बड़े एक ज़िम्मेदार शख्स हैं, और राजा परवेज़ अशरफ भी हैं, और गवर्नर जो पंजाब के वो भी हैं, तो सारे मिल बैठे हैं। तो यहाँ भी जो शिकायत हैं उनका तो अजाला होना चाहिए, और यही एक तरीका है। तो बेहतर बात होती कि इसी तरह की मीटिंग ये नहरों के मामले में भी हो जाती, बजाय इसके आप पब्लिक कंपेन चलाएं और एक ऐसी पोजीशन इख्तियार कर लें कि जिससे आपको पीछे हटते हुए भी तकलीफ हो और आगे बढ़ते हुए भी तकलीफ हो। शिकायत का अजाला होना चाहिए, लेकिन हो क्यों नहीं रहा? सलमान साहब, आज जो मीटिंग हुई इसमें आईजी और चीफ सेक्रेटरी साहब भी मौजूद थे। क्या मामला ट्रांसफ़र पोस्टिंग्स का है? बात रुकी कहाँ पर हुई है?
देखिए, जब से पंजाब गवर्नमेंट बनी है उस वक़्त से पीपल्स पार्टी की शिकायत भी हैं, उनके तहफ़्फ़ुज़ात भी हैं, मीटिंग्स भी हो रही हैं, और मीटिंग्स में आपका ख्याल के अजाला नहीं हो पा रहा। एक बात तो ये है कि पंजाब के अंदर जो मरियम नवाज़ साहिबा की हुकूमत है उनके पास अपनी अक्सरियत है। अच्छा। वो कोई पीपल्स पार्टी के मरहूने मिन्नत नहीं बैठे, लेकिन चूँकि वफाक में पीपल्स पार्टी मुस्लिम लीग नून के साथ खड़ी है, तो यहाँ पर वो ये नहीं कह सकते कि हम अपनी हमायत खींच लेंगे। यहाँ पर उनकी जो पार्लिमानी कुव्वत है वो 12 से 16 के दरमियान है। तो उनके जो रिजर्वेशन है, वो जिन इलाकों के हवाले से रिजर्वेशन अपनी जाहिर करते हैं वो इलाके जो हैं मखदूम्स के हैं। अच्छा, वो जनूबी रंजार खान पंजाब। के, मुल्तान के। तो मेरा ज़ाती जो मेरे इल्म में है कि मखदूम अहमद महमूद को या यूसुफ रज़ा गिलानी साहब और उनके बेटों को कोई इतनी ज़्यादा शिकायत नहीं है। उनके मामलात वफाक में भी हल होते हैं, पंजाब में भी हल होते हैं, और उसकी वजह यह है कि वो सियासी लोग हैं। कि यूसुफ रज़ा गिलानी साहब जब प्राइम मिनिस्टर थे तो शायद मुस्लिम लीग नून का प्राइम मिनिस्टर अपने अरकान असम्बली का इतना काम नहीं करते थे जितने यूसुफ रज़ा गिलानी साहब करते थे। अच्छा। तो लिहाजा पीपल्स पार्टी दरअसल पंजाब के अंदर एक अपनी सर्वाइवल की जंग लड़ रही है। और पंजाब के एक गवर्नर सरदार सलीम हैदर साहब जब से आए हैं वो पीपल्स पार्टी की बात करते नज़र आते हैं, पीपल्स पार्टी के कारकुनों से मिलते हैं। जहाँ तक आपने कहा कि वो पोस्टिंग ट्रांसफ़र्स का इशू, तो पोस्टिंग ट्रांसफ़र्स के बारे में मैंने आपको बहुत पहले बताया था कि ये इख्तियार तो मरियम साहिबा ने खुद नून लीग के अरकान असम्बली को भी नहीं दिया कि जी उनके वो एक ग्रुप बना के चले जाए। माजी के अंदर ऐसे होता रहा, हम खुद देखते थे कि जी 6 MPs इकट्ठे होकर गए, उन्होंने कहा जी SHO तब्दील कर दें, DSP कर दें। ये वो सिस्टम और यहाँ नहीं चलने दे रहे। और इस तरक्याती मामले में फंड्स के हवाले से भी कुछ बात हुई है? देखिए, फंड्स उन्होंने पीपल्स पार्टी के जो अरकान असम्बली को सरकारी अरकान डिक्लेयर किया हुआ है कि जो फंड्स जो सहूलतें पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के अरकान को हासिल है वो इनको भी हासिल है। वो असल में जो चाहते हैं कि वो बतौर पार्टी कुछ चीज़ें चाहते हैं जो शायद मुस्लिम लीग उनको देने की पोजीशन में नहीं। आज भी मुल्क के बेहतरीन मफाद में उन्होंने इकट्ठे बैठने का और इकट्ठे चलने का फैसला किया। और उन्होंने कहा जी आइंदा हफ्ते फिर मीटिंग होगी, जो मैं अभी आपको बता देता हूँ कि आइंदा हफ्ते नहीं होगी, आइंदा माह होगी। तो लिहाजा ये सिलसिला जब तक ये घूमते हैं इसी तरह ही चलेगा। ठीक है डॉक्टर साहब, आपको क्या लगता है नून लीग पीपल्स पार्टी को कुछ देने के लिए तैयार है या संजीदा भी है इस मसले को लेकर? देखिए, एक बड़ी दिलचस्प बात है कि अभी हम डिस्कस कर रहे थे नहरों का मामला, अब हम डिस्कस कर रहे हैं पावर शेयरिंग का मसला। तो कम से कम मुझे एक बात की खुशी है कि पाकिस्तान की सियासत में ऐसे मसाइल भी हैं जिसमें बराह रास्त PTI का रोल नहीं है जिनको हम दोनों इश्यूज़ को हम डिस्कस कर रहे हैं। देखिए, जहाँ तक पावर शेयरिंग का ताल्लुक है, पावर शेयरिंग के इस इशू को जो ओवरऑल यानी दूसरा इशू है पीपल पार्टी ने खड़ा किया हुआ, उससे आप डीलिंक नहीं कर सकते। अच्छा। कि ये मामले को अलग तौर पर डील करो, उस मामले को अलग तौर पर डील करो। ओवरऑल रिलेशनशिप के फ्रेमवर्क में तो पीपल पार्टी को पंजाब में कुछ मिल सकता है, अदरवाइज नहीं मिलेगा। दूसरा ये है कि जो पावर शेयरिंग का इशू है, पावर शेयरिंग का शिकायत तो ऐसी पार्टी को हो जो कि जिसकी पावर तकरीबन बराबर हो, यानी तो उनके मेंबरान 1/3 से ज़्यादा हों और हुकूमत का बैलेंस इधर से उधर करने में वो रोल प्ले कर सकते हो। जब आपका बैलेंस इतना वीक है तो पंजाब के अंदर इतना ज़्यादा चांस हमें नज़र नहीं आता। थोड़ा बहुत वही मसला है ना कि इनके पास जो सीटें हैं वही जो आपने अभी कहा कि मखदूम फैमिली की हैं और गिलानी साहब के मेरे ख्याल है उनके तमाम बेटे ही 3 या 4 बेटे मेंबर हैं जो हैं, तो वो काम हो जाते हैं। इसलिए कि इंडिविजुअल लेवल पे अगर आपका रिलेशनशिप हो और आप एक कर्टसी से चीज़ों को डील करें तो मेरा ख्याल है कि हुकूमतें, किसी की भी हुकूमत हो, वो अकोमोडेट आपको करती है, क्योंकि आप पॉलिटिकल रियलिटी हैं। देखिए ना, इस वक्त पंजाब में PPP पॉलिटिकल रियलिटी नहीं है, कुछ लोग PPP के पॉलिटिकल रियलिटी हैं। लेकिन विफाक में तो एक अहम इत्तेहादी है ना, तो उसके पेश नज़र अकोमोडेट करना चाहेगी नून लीग? नहीं, देखें, वो मैंने तो कहा है ना कि अकोमोडेट तो उसी वक्त होगा ना जब दूसरा मसला भी साजिश के लिंक होगा। ये नहीं हो सकता कि यहाँ अकोमोडेशन हो रही हो, दूसरे मसले में जूतियाँ चल रही हो एक दूसरे के ऊपर। तो मेरा ख्याल ये है कि ओवरऑल रिलेशनशिप को उनको बेहतर करने की ज़रूरत है। उसमें कंसेशंस पीपल पार्टी को मिल सकती हैं, बशर्ते पीपल पार्टी इनको कंसेशन देने को तैयार हो, क्योंकि पॉलिटिक्स में
آپ کو اکوموڈیشن کرنی پڑتی ہے. تھوڑا بہت دونوں طرف سے اگر ہوگا تب تو ٹھیک ہے, لیکن یک طرفہ کارروائی جو ہے وہ نہیں ہوگی. لیکن دوسری طرف میں سمجھتا ہوں کہ جو گورنرز ہیں ان کو ایک نان پارٹیزن رول پلے کرنا چاہیے. پاکستان کے 3 گورنر جو ہیں وہ پارٹیزن رول پلے کرتے ہیں. اس میں پنجاب کا گورنر بھی پیپل پارٹی کا گورنر ہے, کے پی کا گورنر بھی پیپل پارٹی کا گورنر ہے, ادھر ایم کیو ایم کا گورنر ہے سندھ کے اندر. تو میرا خیال یہ ہے کہ گورنر کی جو بندہ کسی بھی پارٹی سے تعلق رکھتا ہو, ٹھیک ہے وہ پارٹی سے اپنے تعلقات تو آپ رکھتے ہیں, لیکن جو آپ کا گورنر کا رول ہے وہ ایک نان پارٹیزن رول ہے. اور پرانے زمانے میں گورنر کی ٹریڈیشن یہ تھی کہ ایک ایلڈر سٹیٹس مین کو لا کے وہاں بٹھاتے تھے, جس کی ایبلٹی یہ ہوتی تھی کہ وہ اپوزیشن سے بھی بات کر لیتا تھا. پرانے زمانے کے اندر اگر آپ 60s میں چلے جائیں تو گورنر وہ ہوتا تھا, کوئی بیوروکریٹ بھی ہوتے تھے لیکن ایسے لوگ ہوتے تھے جو کہ اپوزیشن سے بھی بات کر رہے تھے, جو کرائسس سچویشن میں ان کا ایک رول بن جاتا تھا. تو میرا خیال یہ ہے کہ پاکستان پالیٹکس میں چونکہ ہر چیز الٹ پلٹ ہو گئی ہے تو اس میں اکوموڈیشن تو ان کو تھوڑی بہت تو وہ حکومتیں کرتی ہی ہیں, لیکن میرا خیال کہ جو چیز یہ ڈیمانڈ کر رہے ہیں, جتنا شیئر یہ ڈیمانڈ کر رہے ہیں, ان کا اتنا پولیٹیکل ویٹ ہے پنجاب کے اندر. ٹھیک ہے. تو رسول بخش رئیس صاحب, آپ کو کیا لگتا ہے کہ پیپلز پارٹی اپنے مطالبات منوا سکے گی نون لیگ سے؟ پہلے تو یہ ہمیں معلوم ہونا چاہیے کہ پیپلز پارٹی کے مطالبات کیا ہیں. آپ کو معلوم ہے تو ذرا آپ بتا دیجئے, کسی کو معلوم ہے؟ یا ہمیشہ بات کرتے ہیں کہ جی ہمارے ساتھ معاہدہ کیا ہوا ہے, اس معاہدے کے کوئی مندرجات آج تک میں نے تو کسی اخبار میں نہیں دیکھے. لیکن آج کی میٹنگ کے بعد جو گفتگو ہوئی ہے پاور شیئرنگ کے حوالے سے, لوکل باڈی انتخابات کے حوالے سے بھی بات چیت ہوئی, ترقیاتی فنڈز کو لے کر بات چیت ہوئی ہے, اس سے کچھ آئیڈیا تو ہو جائے گا آپ کو؟ اتنا آئیڈیا ہے کہ کچھ آئیڈیا تو ہے ہمیں کہ وہ کیا چاہتے ہیں. وہ کیا چاہتے ہیں؟ وہ یہ چاہتے ہیں کہ کچھ کانسٹیٹیونسیز میں جہاں پہ کہ ان کو ناکامی بھی ہوئی ہے کہ وہاں پہ ڈپٹی کمشنرز, ڈی پی اوز, پٹواری, تمام عملہ ان کی مرضی کے مطابق لگایا جائے. کہ یعنی ریاست کے ادارے آپ سیاسی حکمرانوں اور سیاسی خاندانوں کو اضلاع میں ان کی تعبیر میں دے دیں. تو ریاست تو کمزور اس طرح سے ہوئی ہے پاکستان کی, اب اس کو مزید کمزور کرنا چاہتے ہیں کہ ریاستی وسائل کے زور پہ آپ سیاست کرتے ہیں, کہ اسی انتظامیہ کے کو ہاتھ میں رکھ کر آپ مقدمات بنواتے ہیں اپنے مخالفین کے خلاف, ان کو ذلیل و خوار کرتے ہیں اور پھر اپنی اکڑ بناتے ہیں کہ دیکھیں جی میں نے یہ اس کا ٹرانسفر ادھر کرا دیا, اس کو ٹرانسفر ادھر کرا دیا. یہ تو سیاست رہ گئی ہے. دوسری بات یہ ہے کہ جو فنڈز ہیں یہ ایک بہت بڑی, میں سمجھتا ہوں کہ ناانصافی ہے. یہ لوٹ مار کی بہت بڑی نشانی ہے پاکستان میں, کہ یہ صرف پاکستان کی جمہوری سیاست میں آپ یہ کر سکتے ہیں. یہ 85 کے انتخابات کے بعد سے جاری ہے کہ آپ ایم این ایز اور ایم پی ایز کو آپ گرانٹ دے دیں اور وہ جا کے ترقیاتی کام کریں. کہ وہاں پہ آپ کی جو انتظامیہ کمشنر بیٹھا ہوا ہے, ڈپٹی کمشنر ہے, تحصیل, پورا ایک مربوط ریاست کا نظام موجود ہے جو کہ انگریزوں کے زمانے سے چلا آ رہا ہے. اس کو آپ گھر بھیج دیں اور سارے پیسے آپ ان کو دے دیں, چاہے آپ ٹھیکیدار بھی آپ کے, کمیشن بھی آپ کے. اور جو آج تک کوئی تیسری پارٹی لیں دنیا کی کہ 85 سے لے کے آج تک جو ایم این ایز اور ایم پی ایز کے گرانٹ سے جہاں کہیں سڑکیں بنی ہیں, جہاں کہیں نالیاں بنی ہیں, ان کا کیا اشر ہوا ہے؟ کبھی آپ کرا کے دیکھ لیں. اور یہی نظام جو تھا وہ آخر پرویز الہی صاحب اور پرویز مشرف کے زمانے میں تھا, جب آپ لوکل گورنمنٹ آپ لے آئے تھے, ان کو پیسے دے دیں اور انہوں نے بھی وہی حال کیا. تو یہ بات چلتی تھی کسی تحصیل سے اور آ کے رکتی تھی وہاں پہ چیف منسٹر ہاؤس تک. آپ ان چیزوں کو ختم کریں. پاکستان کی سیاست کو, ریاست کو, اداروں کو مضبوط نہیں دیکھنا چاہتا. بنیادی اصول یہ ہے کہ ریاست کو غیر جانبدار ہونا چاہیے جہاں تک کہ سیاسی اور دیگر معاملات ہیں. وہ غیر جانبداری آپ نوکرشاہی سے پیدا کرتے ہیں. یہاں پہ پاکستان میں الٹا نظام ہے کہ ریاست کی نوکرشاہی آپ سیاسی کچھ بہتر ہو, لیکن اس کے امکانات بہت کم دکھائی دے رہے ہیں کیونکہ پنجاب حکومت وہ دینے کو تیار نہیں جو یہ مانگ رہے ہیں. ہمیں پروگرام میں آگے بڑھنا ہے اور بات کرنی ہے گندم کی خریداری کے حوالے سے. پنجاب حکومت آخر کسانوں کی مشکلات کو کیوں نہیں سمجھ پا رہی, جانیں گے اس بریک کے بعد. اسٹے ود اس.
वेलकम बैक नाज़रीन। किसान रो रहा है, काश्तकार परेशान है कि अभी तक गंदम की इमदादी कीमत का ऐलान नहीं किया गया, लेकिन दूसरी ही जानिब पंजाब हुकूमत की जानिब से एक 15 अरब का पैकेज दे दिया गया है और उसको ही क्या काफ़ी समझा जा रहा है। क्या इससे किसानों के दुखों का मदावा हो जाएगा, ये जानने की कोशिश करते हैं। शामी साहब, काश्तकार परेशान हैं और पंजाब हुकूमत ने 15 अरब के पैकेज का ऐलान कर दिया है, क्या ये काफ़ी है? ये काफ़ी तो नहीं है, लेकिन बड़ी दिलचस्प बात यह है कि सिंध में भी हुकूमत ने गंदम नहीं खरीदी और पंजाब में भी उसने खरीदने का ना खरीदने का ऐलान किया है, लेकिन सिंध से कोई सदाए एहतजाज बुलंद होती मुझे दिखाई नहीं दी, न सुनाई दी है। वहाँ उस ज़ोरदार तरीके से एहतजाज नहीं हुआ जिस तरह पंजाब में हो रहा है। तो बहरहाल अब तो हुकूमत ने तो ये ऐलान कर दिया है कि वो गंदम नहीं खरीदेगी। हाँ, काश्तकारों को सहूलत फराम कर देगी कि सरकारी वेयर हाउसेज जो हैं उनके अंदर अगर वो अपनी गंदम महफूज रखना चाहें 4 महीने के लिए, 6 महीने के लिए, तो वो वहाँ रख सकते हैं ताकि उनकी कीमत जो है उसका दुरुस्त तयन हो सके। क्योंकि जब फसल आती है तो उस वक्त तो यानी एक बेचने वाले ज़्यादा होते हैं, तो और छोटे किसान जो हैं वो बेचारे चाहते हैं कि जल्द अज जल्द उनकी गंदम बिक जाए, तो फिर जो उसको ख़रीदने वाले जो हैं वो कीमत कम से कम लगाते हैं। तो ये क्राइसिस तो पैदा हो रहा है और किसान जो है परेशान भी हैं और उनकी तंजीमों ने एहतजाज भी किया है, लेकिन हुकूमत जो है उसने फ़ैसला किया है कि हम गंदम नहीं ख़रीदेंगे। उसका कहना यह है कि हम उसमें बड़ा हमें बैंकों से कर्जे लेने पड़ते हैं और भारी सूद देना पड़ता है और सूबे के वसाइल पे बोझ होता है। लेकिन यहाँ मसला ये है ना कि छोटा काश्तकार कैसे स्टोरेज कर सकता है, अगली फसल लगाने के लिए उसको पैसे चाहिए होंगे और 4 माह का वो रिस्क कैसे लेगा। सलमान साहब, ये कोई नई बात नहीं है, पिछले साल भी हम इन्हीं टॉपिक्स पर प्रोग्राम कर रहे थे, आज भी मसला वैसे ही शुरू हो रहा है, तो ये बहरान कहाँ जाके थमेगा। पिछले साल की बात की है, उससे पिछले साल भी हम ये प्रोग्राम बात कर रहे थे कि पंजाब के अंदर गोदामों में वाफर गंदम पड़ी थी। उस वक़्त 1 अरब 20 करोड़ डॉलर्स की गंदम जो है वो मंगवा ली गई थी। किसने मंगवाई थी, क्यों कर मंगवाई थी, मकासद क्या थे, माफियाज पीछे बैठे थे, आज तक उस कमेटी की रिपोर्ट नहीं आई। ये ज़मींदार का इशू नहीं है, ये ना सिंध के वडेरे का इशू है, ना जागीरदार का इशू है, ये जिनका आपने जिक्र किया उनका जिक्र है। वो अपनी गंदम जाके स्टोर में रखेगा। वो बेचारा तो सारा साल मेहनत इसलिए करता है कि वो पैसे मिलेंगे, अपनी बेटी की शादी करेगा, अपने बच्चों के मसाइल हल करेगा। तो मैं आपको फिगर से बता देता हूँ कि इस वक्त जो सूरत हाल बनी हुई है कि मैक्सिमम जो गंदम बिक रही है वो 2300 रुपये तक, 2200-2300 रुपये तक, और उनके जो अखराजात उठ रहे हैं वो अखराजात मिनिमम जो है वो 2800 से 3000 तक है। लागत जो है वो तो असल दर भी उनको हासिल नहीं हो रहा। तो ये एक क्राइसिस है। माजी के अंदर हमारी हुकूमतें कहती थी, चीफ मिनिस्टर्स कहते थे कि आपका आखिरी दाना भी उठाएंगे। और मुझे याद पड़ता है कि शहबाज शरीफ साहब मौकों पर जाया करते थे कि वहां पर अदायगी करवाते थे। तो ये जो पंजाब हुकूमत अपने तलब और रसद पे चल रही है या मार्केटिंग फोर्सेस पे चल रही है, इसका पता मेरा ख्याल उन्हें आने वाले हालात में लगेगा। ये जो काश्तकार है ये बेचारा बड़ा गरीब है, बड़ा मासूम है, उसकी जुबान भी कोई नहीं। अलबत्ता ये जो मुजाहरे करवा रहे हैं ना, ये लीडर्स का भी पता करना चाहिए कि ये किस एजेंडे पे हैं। ये हर साल ये पहले से तैयार होते हैं और इनके पीछे भी कोई फोर्सेस काम कर रही है। हमें यहाँ पर सिर्फ काश्तकार की बात करनी है और मेरा ख्याल है कि चीफ मिनिस्टर साहब से हम हमदर्दाना ये अपील करेंगे कि वो इनके इशूज़ को देखें और अपने अरकान असम्बली से पूछ लें, किसी और से न पूछे। इनके अरकान असम्बली मुस्लिम लीग नून के, उनसे पूछें कि आपके यहाँ काश्तकार के साथ क्या कुछ हो रहा है, उसकी गंदम कितने में बिक रही है। ठीक है डॉक्टर साहब, आपकी नज़र में पंजाब हुकूमत इतनी मुतमईन क्यों बैठी हुई है इस मामले को लेकर? इसलिए कि पंजाब हुकूमत अर्बन इंटरेस्ट रिप्रेजेंट करती है, रूरल इंटरेस्ट रिप्रेजेंट नहीं करती पंजाब की हुकूमत जो है। और जो ये पिछले साल से इन्होंने सिलसिला शुरू किया है, गंदम पिछले साल भी इंपोर्ट हुई थी, उससे पिछले साल भी हुई थी। अच्छा, तो ये जो तरीका बुनियादी तौर पे इन्होंने अपनाया है, उसका जो है ना फ़ायदा वो उन मुफादात को पहुंचता है जिन मुफादात का ताल्लुक PMLN से ज़्यादा है। आड़ती, मिडल मैन, जो इनसे सस्ती गंदम ख़रीद के बाद में महंगी बेचेंगे,
یا حکومت کو بھی مہیا کریں گے، یا حکومت اگر کبھی خریدے گی تو پھر ان آڑتیوں سے یا مڈل مین سے خریدے گی، اس میں بھی وہ چوائس ہوگی کہ کون سا ہمارا بندہ ہے، کس سے ہم یہ چیزیں لیں. تو یہ ایک رویہ درست نہیں ہے، کیونکہ اس سے آپ جو دیہاتی علاقہ ہے اس کے اکانومی کو انڈرمائن کرتے ہیں. اور دوسرا یہ ہے کہ یہ جو آفر کی ہے جی وہ سرکاری گودام میں رکھوائے، پہلی تو بات آپ نے بتا دی ہے کہ اس نے تو بیچارے کو پیسہ چاہیے ہوتا ہے، لیکن ایک اور چکر ہے پیسے کے علاوہ، اگر کوئی رکھ بھی دے اول تو ان کے پاس مارجن ہی نہیں ہوتا کہ وہ رکھے 6 مہینے انتظار کریں. اگر آپ نے وہاں رکھوا دی تو وہاں سے واپس لینا آسان نہیں ہوگا، اس کے لیے بھی رشوت دینی پڑے گی. اچھا، اس کے کون آپ کو واپس کرے گا؟ کہیں گے اچھا جی کل آؤ، پرسوں آؤ، چوتھے آؤ، وہ تو کیڑا لگ گیا جی، کیا کریں جی، ہو گیا، اب آپ بیٹھ کے روئیے. تو یہ کہ وہاں رکھا دیں گے، مطلب یہ حکومت یہ ایک لگتا ہے کہ جوک سمجھتے ہیں یہ اکانومی کو چلانا جو ہے. لیکن ٹھیک ہے، مفادات چونکہ حکومت کے اندر جو ڈومینیٹ کر رہے ہیں اس میں مفادات نہیں ہے ایگریکلچر کے. کہا جاتا ہے ایشو ڈاکٹر صاحب 2-3-4 سال میں ہوا، اس سے پہلے تو کبھی آج نہیں. تک کہا جاتا ہے کہ کسان خوشحال ہے تو ملک خوشحال ہوگا، لیکن یہاں تو کسان بے حال ہے لیکن حکومت خوشحال دکھائی دے رہی ہے. رسول بخش سندھ کا میں بتا دیتا ہوں آپ کو کیوں نہیں شور ہو رہا. یہی کچھ ہو رہا ہے. نہیں، سندھ کا فرق ہے. سندھ کا فرق یہ ہے، کیا ہو رہا ہے سندھ کا فرق یہ ہے، میں بھی ایک منٹ، کیسے وہ سندھ کا فرق یہ ہے کہ وہاں ان کے پاس دوسرا مسئلہ جو موجود ہے پنجاب کا کان کھینچنے کے لیے، کینال میں الجھے ہوئے ہیں، وہ وہاں الجھے ہوئے ہیں. رسول بخش صاحب نہیں ہوتا یہ مسئلہ یہ نہیں ہے کہ یہ پنجاب کا مسئلہ کیوں ہے، کیونکہ 80% گندم پنجاب میں پیدا ہوتی ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ وہاں لوگ خرید کر کے جہاں پہ سمگل کرتے ہیں وہاں پہ لے جا رہے ہیں. اصل میں یہ جو 15 ارب روپے کا انہوں نے رکھا ہے، اس سے فائدہ تو ذخیرہ اندوز کو ہوگا کہ کس طریقے سے وہی لوگ رکھیں گے نا کہ اگر آپ تجارت کرتے ہیں یا کرنا لگنا شروع ہو جائے، آپ 10,000 من گندم خرید کر کے آپ سرکاری گوداموں میں رکھتے ہیں، آپ کے وارے نہیں آ رہے ہیں. کون سا کسان جو ہے آپ کو پتہ ہے کہ لے جانے کے لیے آپ کو اپنی زمین سے بوریوں میں بند کرنا ہوگا، بوریوں کا بندوبست کرنا پڑے گا، مزدور علیحدہ لیں گے، تولنے کا علیحدہ، پھر ٹرانسپورٹ کا علیحدہ وہاں لے جانے کے لیے. تو یہ تو سرمایہ کاری ہے کہ ایک کسان جو قرضوں کے تلے دبا ہوا ہے وہ کس طرح مزید سرمایہ کاری کم از کم کوئی 200-300 روپے من کی کر کے یہ وہاں پہ ذخیرہ اندوزی کرے، وہاں پہ جا کے رکھے. کسان کی مشکلات کو سمجھنے کی ضرورت ہے، اور پنجاب حکومت کو بھی چاہیے کہ کسان کی مشکلات کے مد نظر رکھتے ہوئے اپنی پالیسیز بنائیں، نہ کہ اشرافیہ کو اپنے پاس بٹھا کر پالیسی بنا دی جائے. پروگرام کا وقت ختم ہو جاتا ہے، ہمیں اجازت دیجیے. اللہ حافظ.